نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون صدق اللہ العظیم. محترم سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا کہ تم اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو، آپس میں اختلافات نہ کرو، آپس میں متفق ہو کر کے رہو، نا اتفاقی مت کرو. وَذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ، اور اللہ کے اس احسان کو، اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو. اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، کہ جب تم ایک دوسرے کے دشمن ہوا کرتے تھے، پھر اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر احسان فرمایا کہ تم آپس میں بھائی بھائی بن گئے. تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہمیں حکم یہ دے رہا ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں بھائی بھائی بن کر کے رہیں، آپس میں ہم اختلافات نہ کریں. اور جو اختلافات کرتے ہیں، آپس میں جھگڑے کرتے ہیں، تو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء، کہ جو لوگ دین کو ٹکڑے ٹکڑے کرتے ہیں، اختلافات کے اندر پڑ جاتے ہیں، تو فرمایا کہ محبوب، آپ کہہ دیجئے کہ تمہارا ان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایسے لوگوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے جو دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیتے ہیں. اور حدیث شریف کے اندر حضرت ابی امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کسی قوم کو ہدایت دینے کے بعد، یعنی اگر کوئی قوم ہدایت پا لیتی ہے، تو اس وقت تک اللہ تعالیٰ اس کو گمراہ نہیں فرماتے جب تک وہ آپس میں جھگڑوں کے اندر نہ پڑ جائے. جب وہ جھگڑوں کے اندر پڑ جائے تو سمجھ لینا کہ اب اللہ تعالیٰ اس قوم کو، اللہ تعالیٰ اب گمراہ کرنے والے ہیں. حضرات، آج جب ہم نظر دوڑاتے ہیں تو یہ بات ڈھکی چھپی ہوئی نہیں ہے کہ اس وقت بحیثیت مجموعی مسلمانوں کی آج ہوا اکھڑ چکی ہے. مسلمانوں کی عزتیں، عظمتیں اور مسلمانوں کا رعب و دبدبہ آج ختم ہو چکا ہے. دنیا بھر کے اندر کوئی ملک مسلمانوں سے نہیں ڈرتا، اور مسلمان سب سے ڈرتے ہیں. آپ دیکھیں گے کہ عالم اسلام کے اندر مسلمانوں کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اور حد تو یہ ہے کہ جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں گستاخیاں کی جاتی ہیں، لیکن مسلمان کچھ بھی نہیں کر پاتے. اور مزید صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین، ان کے اوپر تبصرے کیے جاتے ہیں، ازواج مطہرات کے اوپر تبصرے کیے جاتے ہیں، ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے، لیکن مسلمان کچھ بھی نہیں کر پاتے. تو کیا وجہ ہے یہ سب ہونے کی؟ مسلمان جو آج ذلیل و خوار ہو رہے ہیں، تو کیا اسباب ہیں؟ جب آپ نظر دوڑاتے ہیں تو جہاں دوسرے اسباب ہمیں نظر آتے ہیں، وہیں پر ایک سبب یہ بھی نظر آتا ہے کہ مسلمانوں کے آپس کے اختلافات، ہمارے آپس کے اختلافات، رنجشیں، ایک دوسرے کے خلاف فتوے دے دینا، ایک دوسرے کو قتل کرنا، اور ایک دوسرے کے دشمن بن جانا، ایک دوسرے کو برداشت نہ کرنا،
ہمارے اندر اتحاد کی طاقت نہیں ہے۔ تو جہاں دوسرے اسباب ہیں مسلمانوں کی ذلیل ہونے کے، وہیں پر ایک سبب آپس کے اختلافات بھی ہیں کہ ہم جو ہیں اختلافات کے اندر پڑ گئے، ایک دوسرے کو کافر کہا جا رہا ہے، حالانکہ آپ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی جماعت کو دیکھیں کہ وہ تعداد کے اندر کوئی زیادہ تعداد والے نہیں تھے، وہ ایک طرف 313 تھے لیکن ہزاروں کے لشکر کو شکست دے دیا کرتے تھے۔ تھوڑی سی تعداد نے بڑے لشکر کو انہوں نے شکست دی تھی، تو صرف کیا وجہ تھی؟ ان کے پاس اتحاد کی طاقت تھی۔ آج ہمارے پاس سب سے بڑا فقدان یہی ہے، سب سے بڑی کمی ہمارے پاس یہی ہے کہ ہمارے پاس اتحاد کی طاقت نہیں ہے۔